بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اس دعا کے پڑھنے سے تمام زندگی کے گناہ معاف ہو جائیں گے. آج میں آپ کو ایسی دعا پڑھنا سکھاؤں گی. اس دعا کو پڑھنے کے بعد آپ اللہ سے اپنے گناہ کا اعتراف کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور آپ کی بخشش کر دیں گے. تو روزانہ اس دعا کو ایک مرتبہ اپنی زندگی کا معمول بنائیں پڑھنے کا. دعا کیا ہے میرے ساتھ ساتھ آپ اسے ضرور یاد کریں. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ترجمہ: اے اللہ، تو ہی میرا رب ہے، تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. تو نے مجھے پیدا کیا اور میں تیرا بندہ ہوں اور میں تیرے عہد و وعدے پر قائم ہوں. جس قدر طاقت رکھتا ہوں میں نے جو کچھ کیا اس کے شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اپنے آپ پر تیری نعمت کا اقرار کرتا ہوں اور اپنے گناہ کا اعتراف کرتا ہوں. بس مجھے بخش دے کیونکہ تیرے سوا کوئی گناہوں کو نہیں بخش سکتا. اللہ تعالی ہم سب کو اس دعا پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.